दूसरा नहीं तो इसलिए से अपनी आखिरत की भी फिक्र करो, ये बीवी भी भागेंगे, बच्चे भी भागेंगे, दोस्त भी भागेंगे, यौमा यफिरुल मर्उ मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतीही व बनी लिकुल्लि इम्रिन मिनहुम यौमा इज़िन शअ्नुन युग़नी वुजूहुन यौमा इज़िन मुस्फिरा ضاحكةً مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. اللہ فرما رہے قیامت میں جس کے لیے تم دنیا میں اللہ کو ناراض کرے تھے بیوی کو بچوں کو دوست احباب کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کر دیے، میں احتکاب پہ بیٹھوں گا تو میری جوڑوں بچوں کا گھر کا کیا ہوگا کاروبار کا، کل قیامت میں یہی بیوی بھاگے گی، یہی بچے بھاگیں گے، یہی دوست بھاگیں گے، کہاں ہمارا ماں، ہمارا مراد، ہمارا بھائی، ہمارا دوست، ہمارے سے ایک نیکی لے کے ہمارے کو بربادی میں ڈال کے خود جنت میں چلے گا، کہاں بن گیا تھا پورے بھاگے گی. اللہ فرما رہے ہیں اس عبادت میں دو قسم کے چہرے ہوں گے، ایک چہرے ایسے ہوں گے جن پہ خوشیوں کی اپنے طور پہ چھلکے ہوں گے، وہ مسکراتے ہوئے ہوں گے، اور ایسے بعض لوگوں کے چہرے ہوں گے جن کے اوپر اللہ لعنت و ملعنتوں کے پہاڑ ڈالیں گے اور حیران و بوران و پریشان کے لوگ نظر آئیں گے. اس وجہ سے دوستو علی تو اپنی آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے احتکام کی سنت کو اللہ کے لیے اللہ کے لیے پورا کرنے کی کوشش کرے. ان شاء اللہ 21 تاریخ کا جو روزہ ہے پیر کے لیے اس کی شب جو شروع ہوتی ہے مغرب سے، یعنی اتوار کی مغرب سے، کوشش کریں انشاءاللہ ہم 10 دن کا مکمل احتکاب مسجد میں کریں گے. مسجد میں کر کے پھر اپنی ماں کے لیے، باپ کے لیے، بھائی کے لیے، دوست احباب کے لیے، خاندان و قبیلے کے لیے، خود کی ضرورتوں کے لیے، سب کے لیے مانگو. یہ اللہ کے گھر کے اوپر احتجاج ہے، جیسے حکومت کے ہمارے مطالبے پورے نہیں کرے، سیکرٹریٹ کے سامنے جا کے لوگ دھرنے دیتے، اپنے دھرنے پورے کر کے مطالبوں کو پورا کرتے. فرمایا کہ ایمان والا اپنی زندگی کے مطالبوں کو پورا کرنے کے لیے احتکاب کی سنت زندہ کر کے اللہ کے در میں پڑتا ہے، اللہ اس کے احتکاب کے ختم ہونے سے پہلے زندگی کے مسئلے حل کر کے رکھتا ہے. اس وجہ سے اپنی زندگی کے مسئلوں کو حل کرنے کے لیے دوستوں اس کی فکر کریں کہ انشاءاللہ ہم بھی احتکاب کریں گے. احتکاب کے ارکان کیا ہے انشاءاللہ اللہ نے زندگی حیات باقی رکھی کر بیان کریں گے. اس وجہ سے کوشش کریں کہ انشاءاللہ ہم اللہ کے اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے انشاءاللہ احتکاب مکمل 10 دن کا کریں گے. اللہ ہم تمام کو احتکاب کی سنت زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ مجھ سے اور آپ سے ہمارے نسلوں سے قیامت کے لیے دین کی خدمت کا کام لے. واخر دعوانا الحمدللہ.